أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اسلام نے جو حق دیا ہے میں تو کہتا ہوں دنیا کی کسی مذہب میں تو الٹا چور کوتوال کو بنائے اسلام کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے کہ اس نے ویمنز رائٹ کا کوئی خیال ہی نہیں رکھا. حیرت کی بات ہے. میں ایک بجے سے بیٹھا ہوں سبق کو بیٹھے میرا بیٹا تو کیا بات ابا ایک روپیہ دے دو وہ دینا ہے بات میں پھر تو سن ابا ایک روپیہ دے دو وہ دینا ہے پھر بولتا ابا ایک روپیہ دے دو مجھے دینا ہے جلدی جانا کتنے روپے دینا اس کو کتنے روپے دینا اس کو تین روپے دینا کہ ایک دینا ایک ہی دینا ہے اس کو ایک روپیہ مانگ رہا ہے وہ تین مرتبہ بولے گا ایک ہزار بولے گا مجلس ایک ہے اب دوسری مجلس میں جائیں گے ایک روپیہ مانگے گا تو ایک روپیہ اور زیادہ دینا پڑے گا وہاں واقع ہوگی وہ یہ تو سامنے کی بات ہے کون سنس ہے
ہم آپ کے سامنے اس حقیقت کو لانا چاہتے ہیں. حقیقت یہ کہ اسلام نے عورتوں کو ویمنز رائٹس اس وقت دیے جب عورتوں کا کوئی حق سرے سے تسلیم ہی نہیں کیا جاتا. پوری دنیا میں انہیں ہیومن نہیں تھیم مانا جاتا تھا, تھیم چیز. ظاہر ہے کہ کوئی چیز اگر تھیم کے درجے میں ہو, چیز کے درجے میں ہو, تو اسے بیچا جا سکتا ہے, خریدا جا سکتا ہے, پاؤں کی چونٹی بنا کر رکھا جا سکتا ہے, قتل کر دیا جا سکتا ہے, زندہ جلا دیا جا سکتا ہے, توڑ پھوڑا توڑ پھوڑ کیا جا سکتا ہے, توڑا جا سکتا ہے, پھوڑا جا سکتا ہے. جب وہ چیز ہے تو وہ چیز کی کیا ہے؟ اسلام نے عورتوں کو حقوق اس وقت دیے جب عورتوں کو ہیومن انسان نہیں بلکہ تھنگ سمجھا جاتا, چیز سمجھا جاتا. کیا بات ہے؟ در حقیقت اسلام کے اوپر عورتوں کے حقوق کو لے کر جو اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں اور جو لوگ اٹھا رہے ہیں وہ اسلام کی الف سے واقف نہیں. اسلام نے عورت کو سب سے پہلا حق جو دیا وہ اس کے وجود کا حق ہے. نوٹ کیا ہے, اس کے وجود کا حق ہے. اس سرزمین پر اسے زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں تھا. تو زمین کا بوجھ ہے, تجھے زمین پر نہیں رہنا چاہیے. اس وقت بچی جب پیدا ہوتی تھی تھوڑی بڑی ہو جاتی تھی تب بڑی سنگدلی اور بڑی بے دردی کے ساتھ اسے زندہ دفن کر دیا جاتا. اور آج یہ تہذیب کے علم بردار پیدا ہونے سے پہلے ہی اسے زندہ در بول کر اور انہیں اپنی اس تہذیب پر بڑا ناز ہے. قرآن حکیم عورت کے وجود کا حق تسلیم کرتے ہوئے اسے وجود کا حق دیتے ہوئے کہتا ہے وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ. کل قیامت کے دن اس بچی سے سوال کیا جائے گا جسے زندہ دفن کر دیا گیا تھا, زندہ دربار کر دیا گیا کہ تجھے کس جرم کی پاداش میں, تجھے کس خطا کے عوض دفن کیا گیا. قرآن حکیم نے پہلے اسے وجود کا حق دیا اور اس کے بعد دوسرا حق اسے معاشرتی حق دیا. فرمایا گیا وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, ان کے ساتھ زندگی گزارو معروف کے ساتھ, اچھائیوں کے ساتھ. معروف کے دائرے میں ہر چھوٹی بڑی نیکی آ جاتی ہے. گویا عورتوں کے ساتھ ہر چھوٹی بڑی نیکی کرو, ہر چھوٹا بڑا احسان کرو. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آیت کریمہ کے اس ٹکڑے کے تناظر میں دیکھیں, حدیث اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جاره واستوصوا بالنساء خیرا فإنهن خلقن من ضلع وإن أعرج شيء في الضلع أعلاه فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعرج فاستوصوا بالنساء خيرا. رواه البخاري في كتاب النكاح. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب النکاح کے اندر لائے. اس حدیث پاک سے میں بڑا پیارا استدلال کرنے جا رہا ہوں, ذہن نشین کرو. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
تم میں سے جو کوئی اللہ اور مرنے کے بعد کی زندگی پر یقین رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے۔ ریپیٹ کرتا ہوں، تم میں سے جو کوئی اللہ پر اور مرنے کے بعد کی حقیقی اور ابدی زندگی پر یقین رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ دوسرا ٹکڑا، واستوصوا بالنساء خیرا، اور میری وصیت قبول کرو عورتوں کے بارے میں، میں وصیت کرتا ہوں کہ تم ہمیشہ ان کے ساتھ خیر کا برتاؤ کرو۔ خیر مانے اچھائی، ہر قسم کی اچھائی کی وصیت کرتا ہوں کہ عورتوں کے ساتھ تم ہر قسم کی اچھائی برتو گے۔ نقطہ یہ ہے، پہلے یہ کہا گیا کہ پڑوسیوں کو تکلیف نہ پہنچاؤ، اس کے بعد عورتوں کے بارے میں کہا گیا کہ میں وصیت کرتا ہوں کہ عورتوں کے ساتھ تم خیر کرو۔ نقطہ کیا ہے، پڑوسی تو تمہارے خاندان کا نہیں ہے، وہ تو باہر کا ہے۔ اگر پڑوسی کو تکلیف دینا جائز نہیں ہے تو عورت تو تمہارے سب سے قریب ہے، اس کو تکلیف پہنچانا کس طرح جائز ہوگا؟ یہ باریک استدلال ہے اس حدیث پاک سے۔ پڑوسی تو تمہارے گھر کے باہر کا آدمی ہے، تمہارے گھر کا آدمی نہیں ہے۔ اگر تکلیف دینا پڑوسی کو ناجائز ہے، حرام ہے، تو عورت تو تمہارے سب سے زیادہ قریب کی ہستی ہے، اس کو تکلیف پہنچانا کس طرح جائز ہو سکتا ہے؟ یہ حدیث کے دونوں ٹکڑوں میں ربط تھا، جو نقطہ تھا وہ میں نے بتایا۔ اور یہ میں بتا دوں کہ دنیا میں جتنے گہرے اور لطیف رشتے ہو سکتے ہیں، ایک مرد اور ایک عورت کے درمیان سب سے زیادہ گہرا اور لطیف رشتہ ہوتا ہے، اس سے زیادہ گہرا اور نازک اور لطیف رشتہ اور کوئی نہیں ہوتا۔ بتائیے اس سے زیادہ گہرا اور لطیف رشتہ کیا ہو سکتا ہے جو قرآن حکیم نے کہا ہن لباس لکم وانتم لباس لہم، وہ تمہارا لباس ہے تو ان کا لباس ہے۔ بتائیے لباس بدن کے کتنا قریب رہتا ہے؟ استدلال یہ ہے کہ پڑوسی جو تمہارے گھر کے باہر رہتا ہے اس کو تکلیف پہنچانا جائز نہیں ہے، تو بیوی تمہاری تمہارے سب سے زیادہ قریب ہے، اس کو تکلیف پہنچانا کس طریقے سے جائز ہو سکتا ہے؟ تو میری وصیت قبول کرو عورت کے بارے میں کہ تم ان کے ساتھ خیر کا برتاؤ کرو گے۔ اور دیکھو یہ مسیح سے پیدا کی گئی اور وہ بھی اوپر کی پسلی بہت زیادہ ٹیڑھی ہوتی ہے، اس سے پیدا کی گئی۔ تو وہیں دہ تک تو کہ وہ کسر کرو، جب اسے سیدھا کرنے جاؤ گے تو ٹوٹ جائے گی، وہیں درد کو لگے تو چھوڑ دو گے تو ایسی ہو جائے گی ٹیڑھی ٹیڑھی۔ تو فرسٹ اوسو کی نسائی کا پھر آپ لوگ جملے کو رپیٹ فرمائے، تو پھر میں وصیت کرتا ہوں عورتوں کے بارے میں تمہیں کہ تم ان کے ساتھ برابر خیر کا برتاؤ رکھو گے۔ اس جملے کو دو مرتبہ اس حدیث پاک میں لایا گیا۔ ایک جگہ فرمایا وان عبد الله بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیاركم خیاركم لنسائهم، رواه ابن ماجہ في کتاب النکاح۔ حضرت امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب النکاح کے اندر ابن ماجہ شریف میں لایا، راوی حضرت عبداللہ بن عمرو ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمرو فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کون نہیں چاہتا کہ میں معاشرے کا سب سے اچھا آدمی ہوں، ہر آدمی میری طرف انگلی اٹھا کر کے کہے کہ بہت اچھا۔ جہاں آپ جائیں، جس راستے سے آپ گزرے، آپ کی طرف انگلی اٹھا کر کے کہا جائے کہ کتنا اچھا، کون نہیں چاہتا کہ لوگ مجھے اچھا کہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں بتاؤں کہ آدمی اچھا کیسے بنتا ہے، خیاركم، ایک ہوتا ہے اچھا، ایک ہوتا ہے سب سے اچھا۔ آدمی اچھا بننا چاہتا ہے، حدیث پاک میں کہا جا رہا ہے سب سے اچھا بننا چاہو گے، کون نہیں چاہے گا سب سے اچھا بنو؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، خیاركم، تم میں سب سے اچھا کون؟ خیاركم لنسائی، تم میں سب سے اچھا، تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اپنی عورتوں کے لیے سب سے اچھا ہو۔ یہ معیار بتائے گا، تم جتنا اپنی بیوی کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو گے اتنے ہی تم
اچھائی کے معیار پر جاؤ گے اچھائی کے معیار پر. وہ اچھائی کا معیار یہ ہے کہ بیویوں کے ساتھ تم کتنا حسن سلوک کرتے ہو, کتنا خیر کا برتاؤ کرتے ہو. ادھر تو خیار خیارکم لنسائی, تم میں سب سے اچھے وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے لیے سب سے اچھے ہیں. یہ مرتبہ اور مقام دیا ہے اسلام نے عورتوں کو. مرد اور عورت, ایک حدیث پاک میں کہا گیا کہ عورت کا درجہ اگر وہ ماں کے منصب پر ہے تو مرد سے تین گنا اس کا درجہ بڑھا ہوا. دلیل دلیل یہ حدیث پاک. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من احق الناس بحسن صحابته؟ قال امه. قال ثم من؟ قال امه. قال ثم من؟ قال امه. قال ثم من؟ قال ثم ابوه. رواه البخاري في كتاب الادب. حضرت امام البخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الادب کے اندر لائے. راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایک آدمی آیا اور نبی سے سوال کر رہا ہے, اللہ کے رسول سوال کر رہا ہے, پوچھو کہا کہ میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون, سب سے زیادہ اچھا سلوک میں کس سے کروں, کون میرے اچھے سلوک کا سب سے زیادہ مستحق ہے؟ نبی نے فرمایا تیری ماں. کہا کہ اس کے بعد؟ کہا کہ تیری ماں. کہا کہ اس کے بعد؟ کہا کہ تیری ماں. کہا کہ اس کے بعد؟ کہا کہ تیرا باپ. اللہ اکبر, یہ مرتبہ دیا ہے شریعت اسلامیہ نے کہ مرد کے مقابلے میں عورت اگر وہ ماں کے درجے میں ہے تو تین گنا مرد سے اس کا درجہ بڑھا ہوا ہے, اور اگر بیٹی کے درجے میں ہے اور بہن کے درجے میں ہے. آئیے حدیث دیکھیں. حدیث اس طرح. وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عال جاریتین حتی تبلغ جاء یوم القیامت انا وہو وضم اصابعہ. رواہ مسلم فی کتاب البر والصلۃ والآداب. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب البر کے اندر لائے. راوی حضرت انس بن مالک ہیں. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو آدمی دو لڑکیوں کی پرورش کرے, یہاں تک کہ جماعت لڑکیاں چاہے بہنیں ہوں بھائی پرورش کرے یا لڑکیاں بیٹیاں ہوں باپ پرورش کرے, تو یہ بھائی اور یہ باپ جو بہنوں کی دو بہنوں بیٹیوں کی پرورش کرتے ہیں, مرتبہ یہ ہے کہ قیامت کے دن جنت میں میرے ساتھ ایسے آئیں گے. آپ نے اپنی انگلیوں کو ملا کر کے بتایا, اتنی قربت ہوگی نبی سے. اللہ ہو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ بہنوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا, ان کی اچھی پرورش کرنا, بیٹیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا, ان کی اچھی پرورش کرنا قیامت میں نبی سے قربت اور نزدیکی کی دلیل ہے اور جنت میں دخول کا باعث ہے. گویا بیٹیوں کی اور بہنوں کی پرورش کرنا, ان کا اچھا خیال رکھنا, اس سے سلوک کرنا باعث دخول جنت ہے, باعث دخول جنت. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کی بہن خالہ, ماں تو ماں ہے, ماں کی بہن جو آپ کے ساتھ نہیں رہے تو کہیں دوسری جگہ ہے لیکن ماں کی بہن ہے, دونوں کا خونی رشتہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کے ذریعے ہم کی بات پہنچائی ہے. ماں تو ماں ہے, خالہ کا درجہ جاننا چاہتے ہو؟ حدیث اس طرح. وعن البراء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الخالۃ بمنزلۃ الام. رواہ ترمذی فی کتاب البر والصلۃ والآداب. حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی ابواب البر والصلۃ والآداب کے اندر راوی حضرت براء بن عازب ہیں. حضرت براء بن عازب فرماتے ہیں, نام رکھنا چاہیے, بہت پیارے پیارے نام, ایک مسور اچھا نام, ایک ہے عازب رکھنا چاہیے, عین الف زے بے بہت خوبصورت نام رکھنا چاہیے. حضرت براء بن عازب فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خالہ ماں کے مرتبے میں ہے. اس کا مطلب جس طریقے سے ماں تو ماں ہے, اس کے ساتھ حسن سلوک تو کیا ہی جائے گا, خالہ بھی ماں کے منزلے میں. یہ مقام ہے عورت کا جو اسلام نے دیا ہے, یہ معاشرتی حق ہے جو اسلام نے ہمیں عطا کیا, دینی حق. یہاں تو یہ ہے کہ بھائی عورتیں دین کے
معاملے میں مردوں سے الگ ہے, وہ مسجد میں نہ ہے. آج سارا کا سارا پرابلم اسی وجہ سے کہ عورتوں کو مسجدوں میں نہیں آنے دیا جا رہا ہے, اور باقاعدہ اس کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے, جبکہ اسلام بالکل اس کے خلاف ہے اور حدیث اس کے اپوزٹ پر ہے. دلیل دلیل یہ حدیث پر وعن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تمنعوا اماء اللہ ان يصلين في المسجد فقال ابن له انا لنمنعهن فقال فغضب غضبا شديدا وقال احدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول انا لنمنعهن رواه ابن ماجه في كتاب المقدمه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اس کو کتاب المقدمہ ہی ملائیں. راوی حضرت عبداللہ بن عمر, حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ اللہ کی باندھیوں کو یعنی عورتوں کو مسجدوں میں آنے سے نہ روکو. حضرت عبداللہ بن عمر کے ایک بیٹے کہنے لگے ہم تو روکیں گے, ماحول بڑا خراب ہو گیا, ماحول بڑا خراب ہے, نبی کا زمانہ نہیں رہا, ماحول کچھ کا کچھ ہو گیا, ہم تو روکیں گے, ہم نہیں جانیں گے. نبی کا زمانہ کچھ ہو. کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر غصے سے ہو گئے اور غضب غضبا شدیدا بہت غصے میں آ گئے. کہ حدیث کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں تجھ سے حدیث رسول بیان کر رہا ہوں کہ نبی نے کہا ہے مت روکو, تو کون ہوتا ہے تقول ان لم, تیری جرات کیسے ہو سکتا ہے کہ ان لم نہ چل. اس کا مطلب یہ ہوا حدیث رسول آ جائے تو ہمیں کچھ دیکھنا ہے, بڑے سے بڑا آدمی بھی اگر بولے تو ہمیں اس کی بات نہیں ماننی, ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی. عورتیں خالی جمعہ جمعہ مسجد کو آنے لگیں, بتائیے کم سے کم امام اگر 50 مسئلے بیان کر رہا ہے, 50 باتیں بیان کر, 5 باتیں تو یاد رہیں کم سے. سال بھر میں کتنے جمعے ہوتے ہیں, کتنی باتیں پڑھی لکھی عورت ہو یا نہ ہو کتنی باتیں معلوم ہو جائیں گی شریعت, باقاعدہ مہم میں چلا جائے گی مسجدوں میں عورتوں کو نہ آنے دیا جائے, پرابلمس تو پیدا ہوں گی. اگر پرابلم لوگ پیدا کر رہے ہیں تو اسلام کی طرف انگلیاں لوگ کیوں اٹھا رہے ہیں, انگلیاں ان کی طرف اٹھائیں, اسلام کی طرف انگلیاں کیوں اٹھا رہے ہیں. معاملہ بینی طلاق کا بھی ایسے ہی ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ طلاق یہ لاسٹ آپشن, مانتے ہیں جو ایڈمٹ مانتے ہیں نا آپ اس کو کہ طلاق لاسٹ آپشن ہے اور اسے اسلام پسند نہیں کرتا. قرآن حکیم نے بڑی پیاری آپ کہی ہے سے زیادہ حق اور کون دے سکتا. فرمایا گیا اب طلاق مرتا دو مرتا, اس کے آگے کا جملہ بڑا عجیب و غریب ہے, فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ, طلاق لاسٹ آپشن ٹھیک ہے, لیکن اس لاسٹ آپشن کے اندر بھی ایک بات بڑی عجیب و غریب ہے, پناہ کی کوئی صورت نہیں ہے, دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رہنا نہیں چاہ رہے یا شوہر اس کو نہیں رکھنا چاہ رہا. اب صورت یہ ہے کہ لوگ سمجھا رہے ہیں فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ, معروف کے ساتھ روک لو, اور تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ یا احسان کے ساتھ خوبصورتی کے ساتھ اسے جانے دو, اس کا مطلب یہ تذلیل کے ساتھ نہیں, ذلت کے ساتھ نہیں, حقارت کے ساتھ نہیں, بلکہ اس کو حسن سلوک کے ساتھ روانہ کرو. اور یہ بھی کہا گیا جو تم نے دیا ہے اسے مت لو, بلکہ جب جا رہی ہے تو کچھ دے دو, وللمطلقات متاعاً بالمعروف, یہ ہے اس آیت کریمہ کا مطلب, جو تم نے دے دیا ہے اسے واپس مت لو بلکہ جاتے جاتے اس کو بہت سا دے دو اپنی شان کے مطابق اور اپنے معیار کے مطابق, وللمطلقات متاعاً بالمعروف, ایک لاسٹ آپشن. لاسٹ آپشن میں بھی کہا گیا کہ یہ معاملہ تحقیر کے طور پر حقارت کے ساتھ اور ذلت کے ساتھ نہیں ہونا, بلکہ خوبصورتی کے ساتھ اسے چھوڑ دو, اس کو پریشان مت کرو, خوبصورتی کے ساتھ چھوڑو. لاسٹ آپشن کے اندر بھی کتنی خوبصورت بات کہی گئی ہے, اسلام نے جو حق دیا ہے میں تو کہتا ہوں دنیا کے کسی مذہب میں نہیں, تو الٹا چور کوتوال کو اسلام کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے کہ اس نے ویمنز رائٹ کا کوئی خیال ہی نہیں رکھا, حیرت کی بات ہے. اور یہ سب ان لوگوں کی وجہ سے ہو رہا ہے جو لوگ
اسلام کے کھلے قوانین کا، مسلمانیت کا دعویٰ کرنے کا حضور نہیں تسلیم کرتے. طلاق کے معاملے کو آج بڑے زور شور کے ساتھ اٹھایا جائے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک مجلس کی تین طلاق، طلاق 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 ہو گئی، یہ فطرت کے خلاف ہے. ہم بھی تو کہتے ہیں فطرت کے خلاف، ہم نہ مانتے فطرت کے خلاف تو نہیں. جس چیز میں سوچنے سمجھنے کا موقع نہ دیا جائے، اسلام تو کہتا ہے کہ کوئی بھی کام بغیر غور و فکر کے نہ کرو. جلد بازی میں ندامت، جلد بازی میں پشیمانی، جلد بازی میں پریشانی ہے تو جلدی سے کوئی کام مت کرو، سوچ. اور طلاق دینا، طلاق دینا اس کے اندر کیسے یہ بات روا رکھی جا سکتی ہے کہ آدمی بلا سوچے سمجھے اسے سوچنے کا موقع نہ دیا جائے، سنبھلنے کا موقع نہ دیا جائے، اس کے بعد طلاق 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 کہہ دے تو نکل. آئیے دو حدیث لے، اور اس میں کبھی کبھی تو کوئی صحابی بھی لپیٹ میں آ جاتا ہے. آئیے پہلے ایک حدیث دیکھتے ہیں، حدیث صلی اللہ علیہ وسلم وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال انہو قال وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال کانت طلاق علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابی بکر و سنتین من خلافت عمر طلاق الثلاث واحدہ فقال عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ ان الناس قد استعجلوا في امر قد كانت لهم في انا فلو انزلناه عليهم فانزلوا عليه رواه مسلم في كتاب الطلاق. حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب الطلاق میں اندر راوی حضرت عبد الله بن عباس، حضرت عبد الله بن عباس رضی اللہ عنہ، ایک نقطہ بتاؤں، حضرت عبد الله بن عباس وہ ہستی ہیں، میرا خیال ہے اسلام کی اس پوری تاریخ میں اتنا بڑا مناظر نہیں آیا. اگر مخالف یہ کہہ رہا ہے کہ قرآن سے مناظرہ ہوگا تو حدیث پیش نہیں کرتے، قرآن ہی سے چپ کر دیتے. مخالف کہتا تھا قرآن سے نہیں حدیث سے مناظرہ ہوگا تو قرآن کی ایک آیت پیش نہیں کرتے تھے، حدیث سے چپ کر دیتے. اللہ، میں اتنا متاثر ہوں صحابی سے کہ میرے پاس الفاظ نہیں کہ ان کی تعریف کر سکوں. حضرت عبداللہ بن عباس کیوں نہ ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں دعا فرمائی تھی کہ اے اللہ اس کو دین کی فقہ دے، فقہ فی الدین وعلمہ التاویل، قرآن حکیم کی تفسیر کا علم دے اور اسے فقہ عطا فرما، سمجھ عطا فرما. اور یہ دعا بارگاہ الہی میں قبول ہوئی. اتنا بڑا مناظر اس پورے سلسلے میں نہیں آیا. خوارج سے مناظرہ، بڑے بڑے فرقے سالہ گمراہ فرقوں سے مناظرہ چند منٹوں کے اندر بھگا دیا جاتا اور مشکل کر دیا جاتا تھا، وہ چپ ہو جاتا. انہی سے یہ حدیث مرمی ہے. اور عجیب بات ہے، ایک اور حدیث جو تلاقی کے تعلق سے انہی سے مرمی ہے. اب بتائیے ان سے مرمی یہ حدیث ہے، ان حدیثوں کو یہ روایت کرتے ہیں، بتائیے کتنی زبردست نظر ہوگی اس آدمی کی اس حقیقت کے اوپر کہ طلاق حقیقت میں ہے کیا. آئیے پہلی حدیث جو میں نے پڑھی عبداللہ بن عباس کی. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ طلاق نبی کے زمانے میں، طلاق حضرت صدیق کے زمانے میں، وسنتین من خلافت عمر، حضرت عمر کی خلافت کے ابتدائی دو سال میں حضرت عمر بھی کہتے تھے طلاق الثلاث واحدہ، تین طلاق ایک ہوتی تھی. اب کہتے ہیں حضرت عمر کی بات نہیں مانتے اہل حدیث. ارے بھائی تم نہیں مانتے ہو، پہلے یہ فیصلہ کرو کہ حضرت عمر کے ابتدائی خلافت کے دو سالوں کے اندر جو فیصلہ تھا وہ صحیح تھا یا بعد والا صحیح تھا. پہلے یہ فیصلہ کرو، اس کے بعد ہم سے مناظرہ کرو، ہم سے فیصلہ. یہ تو ہے نا، کانت طلاق علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کے زمانے میں ایک تین طلاق ایک، وابی بکر ابو بکر کے دور خلافت میں تین طلاق ایک، وسنتین من خلافت عمر، حضرت عمر کے دور خلافت کی ابتدائی دو سالوں میں حضرت عمر بھی فیصلہ کرتے تھے کہ تین طلاق ایک ہے. پہلے فیصلہ کر کے آؤ کہ پہلے دو سالوں کے یہ جو فیصلے تھے وہ صحیح ہے یا بعد کے فیصلے صحیح ہیں، اس کے بعد ہم سے بات کرو. اور ایک بات اور بولتا ہوں، نبی کے زمانے میں تین طلاق ایک، حضرت عمر کہیں اگر بات میں تو تین طلاق تین ہو جاتی ہے تو کیا حضرت عمر کا یہ فعل نبی کے فعل کا اور قول کا ناسخ ہو سکتا ہے؟ کوئی صحابی نبی کے قول اور فعل کو منسوخ کر سکتا ہے؟ قطعاً نہیں. وہ
بات کسی مسئلہ پر مبنی ہوگی اور مسئلہ تین مسئلہ کے بنا پر حاکم ایسا کر سکتا ہے, عام لوگ نہیں کر سکتے, حاکم ایسا کر سکتا ہے. مثال سعودی عرب نے کہا ہندوستان کا ہر مسلمان ہر سال حج کی نہیں کر سکتا, لیکن اگر حکومت سعودی یہ کہہ دے کہ ایک مرتبہ جو حج کر چکا ہے فلاں آدمی اب اس کو 5 سال حج کرنے کی اجازت نہیں دی جائے, آپ بھی صحیح ہیں اگر نہ کریں اور وہ بھی صحیح, ان کا یہ فیصلہ غلط نہیں ہے اس لیے کیپیسٹی نہیں ان کے پاس. تو اگر وہ منع کر دیں کسی نیک کام سے تو ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے, یہ حکم عارضی وقتی اور ہنگامی ہے. اسی طریقے سے حضرت عمر کا جو فیصلہ تھا وہ عورتوں کے حق میں تھا کہ لوگ طلاق جس میں تاخیر ہونی چاہیے تھی تاجیل کرنے لگے تھے, ان اللہ سب قدیشتا چلو فی امر. تو حضرت عمر کے دوبارہ میں 3 طلاق, بعد میں بھی 3 طلاقیں ایک ہی مانی جاتی رہی. یہ تو حضرت عمر کے زمانے میں وقتی اور عارض اور ہنگامی طور پر تاثیری طور پر کچھ نہ کیا, اور کسی صحابی کا فیل وقتی اور ہنگامی ہوتا ابدی نہیں ہوتا. نبی کا قول و فیل اور آپ کی حدیث ابدی ہوتی ہے قیامت تک کے لیے. اور یہ یاد رکھو کہ کسی صحابی کا کسی امام کا قول و فیل نبی کے قول و فیل کا ناسخ نہیں ہو سکتا, تو اس کو منسوخ کر دو. اس لیے کہ نبی کے اوپر وہی اترتی ہے, صحابی کے اوپر وہی نہیں اترتی کہ وہ فیصلہ کرے اور اس کا قول و فیل نبی کے قول و فیل کا ناسخ ہو سکے, نبی کی حدیث کا ناسخ ہو سکے. دوسری حدیث جس میں بالکل سارا آپ اس کا وہ حدیث پڑھ لیتے, حدیث کے ساتھ, یہ بھی عبداللہ ابن عباس سے. وعن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال طلق رکانۃ ابن عبد یزید اخو المطلب امرأته ثلاثا في مجلس واحد فحزن عليها حزنا شديدا قال فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف طلقتها قال طلقت وصلت قال فقال في مجلس واحد قال نعم قال فإنما هي تلك واحدة قال فارجع مشيت قال فرجع فكان ابن عباس يرى أنما الطلاق عند كل طهر رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد رحمۃ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے حضرت امام احمد اور علامہ البانی نے اس حدیث صحیح کہا. حضرت عبداللہ ابن عباس نے اس روایت کرا دی. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ رکانہ نام کے ایک صحابی نے نبی کے زمانے میں اپنی بیوی کو 3 طلاق دی, امراته ثلاثا, تین طلاق دی, فی مجلس واحد, ایک ہی مجلس میں طلاق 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 ایسا دی. بیوی بہت اچھی غمگین ہو رہی ہے, کیا ہو گیا, ایک مجلس میں 3 طلاق بھاگے آئے, اللہ کے رسول غضب ہو گیا, کیا ہوا, کہا کہ میں نے اپنی بیوی کو 3 طلاق دے دیا ہے, آپ نے کلیئر کیا اس کو. راوی کہتے ہیں کہ فقال, آپ نے پوچھا فی مجلس واحد, آپ نے پوچھا کیسے طلاق تھا, کیسے طلاق دیا, کہا طلاق کو سلا 3 طلاق دے دی, قال فقال فی مجلس واحد, ایک مجلس کو بولا طلاق طلاق طلاق, قال انما هي تلك واحده, یہ ایک ہی ہے. کیا مطلب, جیسے مبتلا اور خبر ہوتی ہے سبجیکٹ اینڈ پریڈیکیٹ, تو جیسے انا بشر, میں ایک انسان, انا بشر, انا مبتلا سبجیکٹ اور بشر نے پریڈیکیٹ, انا بشر میں ایک انسان, اب انما لے آئیں گے, انما انا بشر میں انسان ہی ہوں, انما کا مفاد ہے. اب دیکھیں یہاں تل کا واحد ہے یا تل کا واحد ہے, یا مبتدا اول ہے اور تل کا مبتدا ثانی ہے اور واحد تو اس کی خبر ہے, تو مبتدا ثانی اپنی خبر سمیت کر جملہ اس کا خبریہ ہو کر یہ خبر ہوگی مبتدا اول ہے, اس کا مطلب مبتدا اور خبر پہ انما داخل ہے, تو اس کا مفاد یہ ہے کہ حصر ہو جائے, انما کا مفاد حصر ہے. تو انما هي تلك واحده, یہ جو طلاق ہے ایک مجلس کی وہ ایک ہی ہے. دنیا کا کوئی عالم اس کے خلاف اس کا ترجمہ کرے گا تو غلط ہوگا, اس کے خلاف ترجمہ کیا ہی نہیں جا سکتا, کوئی بھی عالم کسی مسئلہ کا اس کے خلاف ترجمہ کر ہی نہیں سکتا, اگر ترجمہ کرے گا گرامیٹیکلی وہ ترجمہ غلط ہوگا اور لائق اعتبار نہیں ہوگا. اور آپ نے آگے فرمایا فرض ہے ایشو, اگر چاہے تو رجوع کر لے جا کر, ابھی وہ تیرے نکاح میں رجوع کر لے, کالا فراجا, ابھی کہتے رجوع کر لیا جا کر اس نے اس عورت سے,
وکان ابن عباس, اتنا بڑا فقیہ میں نے کہا کہ حضرت ابن عباس کا مسلک یہ ہے, مسلک یہ ہے ابن عباس جیسے مناظر کا, وکان ابن عباس یرا انما الطلاق عند کل طہر, حضرت ابن عباس کا یہ منہج ہے اور حضرت ابن عباس کی یہ رائے ہے کیا کہ طلاق ہر طہر کے وقت ہونی چاہیے, ایک طلاق ایک ہی مجلس میں, طلاق چاہے ایک ہو چاہے دس ہو چاہے پچاس ہو چاہے کتنا بھی. میں ایک مجلس میں بیٹھا ہوں, سبق کو بیٹھے میرا بیٹا تو کیا بات, ابا ایک روپیہ دے دو وہ دینا ہے, بات کرے پھر دوسری بات, ابا ایک روپیہ دے دو وہ دینا ہے, پھر بولتا ابا ایک روپیہ دے دو مجھے دینا ہے جلدی جانا, کتنے روپے دینا اس کو, کتنے روپے دینا اس کو, تین روپے دینے کے ایک دینا, ایک ہی دینا ہے اس کو, ایک روپیہ مانگ رہا ہے وہ, تین مرتبہ بولے گا ایک ہزار بولے گا, مجلس ایک ہے اور دوسری مجلس میں جائیں گے ایک روپیہ مانگے گا تو ایک روپیہ اور زیادہ دینا پڑے گا, وہاں واقع ہوگی وہ, یہ تو سامنے کی بات ہے, کامن سینس ہے یہ, اور حدیث تو الگ ہے ہم کامن سینس کو بھی نہیں مانتے برابر ہے, لیکن اس مقابلے میں حدیث صحیح موجود ہے. اب کچھ لوگ اگر اس حدیث کے خلاف کوئی فیصلہ کر بیٹھے, کہیں لکھا جا چکا ہو, کوئی دستور بنا لیا گیا ہو, تو یہ انسانوں کا پرابلم ہے, انسانوں کی غلطی ہے, انہوں نے ایسا کر لیا ہے, ہم اس کو نہیں مانتے, پرابلم یہ ہے, پرابلم اس یہ ہے, یہاں گڑبڑی لیکیج یہاں ہے, اب لیکیج کہیں ہے, اب ٹارگیٹ اسلام کو بنایا جا رہا ہے کہ اسلام غیر فطری مذہب ہے, طلاق طلاق طلاق, ایک سیکنڈ کے اندر تین لفظوں کے اندر زندگی کی ساری وابستگیوں, ساری محبتوں, ساری قربانیوں کو نظر انداز کر دیا گیا, اگنور کر دیا گیا, کتنا خراب مذہب ہے, کتنا خراب مذہب ہے کہ زندگی کی ساری محبتوں, زندگی کی ساری وابستگیوں اور زندگی کی ساری محنتوں, ساری قربانیوں کا ایک سیکنڈ کے اندر بتا دیا گیا, ٹھیک ہے جو مانتے ہیں وہ مانے, ہم لوگ نہیں مانتے, ہم لوگ تو حدیث کو مانتے ہیں, حدیث میں جو ہے ہم اس کو مانتے ہیں, ایسا کہنے سے طلاق نہیں ہوتی, ایک ہی ہوتی ہے, سوچنے سمجھنے کا موقع دیا جائے جو فطرت کے مطابق ہے اور ہم اس فطرت کو بھی مانتے ہیں, اس لیے کہ تمام احادیث اور قرآن کی آیتیں فطرت کے مطابق ہیں, فطرت کے خلاف اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کو حقوق دیے, وجود کا حق, پہلا ہیومنس رائٹس میں فرسٹ رائٹ وجود کا حق, تجھے بیجا قتل نہیں کیا جا سکتا, بالکل نہیں, اور جو قتل کرے گا قیامت کے دن اسے کوشش ہوگی, وعید الموت, اتنی پیاری بات ہے, اتنا اچھا کلام دیا ہے, وعید الموت زندہ دفن کی لڑکیوں کو کھڑا کر کے پوچھا جائے کہ تیرے باپ نے تجھے زندہ دفن کیا تھا, تیرا جرم کیا تھا, بات کیا جواب دے گا, مارنے والے کیا جواب دیں گے, اللہ کہتا ہے, اسلام کہتا ہے کہ عورتوں کے وجود کا حق تجھے دیا جا رہا ہے, یہ حق تجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا, کوئی بھی نہیں, معاشرتی حق دیا گیا اسے, دینی حق یہ دیا گیا کہ وہ مسجد میں مرد آ رہے ہیں تو وہ بھی آئے, دینی بات معلوم کریں, اس لیے کہ قرآن میں ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة, جو بھی نیک عمل کرے گا چاہے ذکر ہو مذکر ہو چاہے مؤنث ہو, عورت کو مرد دے گی, یہ ان کا دینی حق ہے, جو بھی نیک عمل کرے گا چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو, من عمل صالحا من ذکر او انثى, مرد ہو یا عورت ہو, جو بھی نیک عمل کرے گا ایمان کی حالت پر ہم اسے اچھی زندگی عطا فرمائیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں, یہ ان کا دینی حق دیا گیا, جیسے علم حاصل کرنا مردوں کے لیے ضروری ہے عورتوں کے لیے بھی ضروری ہے. آئیے ایک حدیث پہلے پڑھ لیتے, ایک نقطہ بتاتا ہوں, نبی کے زمانے میں جب تعلیمی معاملہ اتنا ڈیولپڈ نہیں ہوا تھا, جس کے پاس دو چیزیں ہوتی تھیں اس سے بڑی عزت, بڑے احترام اور بڑے وقار کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا,
जिसको दम करना आता हो, दम बोले तो कोई बीमार हो गया तो कुछ पढ़ तो फूक देना जिसमें शिर्किया कलिमात ना, ये एक तरीके का टिप था, टिप डॉक्टर दम करना। और दूसरे लिखना आता, जिसके पास डॉक्टरी हो, कुछ जड़ी बूटियों का ही हो, और दूसरे उसे लिखना आता, उसे मुआशरे के अंदर इज्जत और वकार की निगाह से देखा जाता। इसी तरीके के एक सहाबिया आदत है, शेफा बिनत अब्दुल्लाह लादविया, बहुत प्यारी सहाबिया, जानते हैं ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजे मोहतरमा आदत है, हफ्सा की उस्ताद है, लिखना उन्होंने सिखाया, दम उन्होंने करते थे। दलील दलील यह हदीस पाक, वानी शिफा रजी अल्लाह तआला अन्हा कालत دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم وانا عند حفصه فقال الا تعلمين هذه رقيه النمله كما علمتها الكتاب رواه ابن حبان في صحيح حضرت امام ابن حبان رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب صحیح حبان کے اندر لائے راوی حضرت شفا بن عبد اللہ الادویہ یہ لکھنا بھی جانتی تھی اور دم کرنا جانتی تھی دم کرنا بھی جانتی حضرت شفا فرماتی ہیں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت حفصہ بنت عمر عمر ابن خطاب کی بیٹی ہیں اور نبی کی بیوی ہیں ان کے پاس ہی بیٹھی ہوئی ہیں اتنے میں نبی آئے دخل علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارے شفا تم یہاں اللہ کے رسول میں آئی تھی ذرا ان سے ملنے کے لیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی محبت فرماتے تھے کس سے حضرت شفا سے کبھی کبھی تو ان کے گھر میں جاتے حضرت شفا نے باقاعدہ ایک روم ہی بک کر دیا تھا وہاں ایک کھٹیا لگا رکھی تھی اور وہاں پر بستر لگا دیا تھا اور وہاں پر ایک کپڑا لگا دیتی تھی تاکہ آپ جب اس پر سوئیں تو آپ کے پسینے جذب ہو جائے اس میں اللہ پسینے کو پتہ کیا کرتی تھی بطور تبرک اس کو رکھ لیتی حضرت شفا بن عبد اللہ الادویہ تو حضرت شفا فرماتی ہے کہ میں حضرت حفصہ کے پاس بیٹھی ہوئی تھی وانا عند حفصہ تھا آیا دخل علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کیا لے شفا تم یہاں کہا اللہ کے رسول کہا کہ ارے تم اس سے بھائی وہ نملہ جو نملہ کا مطلب وہ بغل میں تلسیاں ہوتی تلسیاں اور ایسا نملہ میں نے چونٹی تو وہ بیماری ہوتی تھی تو یہاں بغل میں نکل آتی تھی وہ تلسیاں ایسا لگتا تھا جیسے ہزاروں چونٹیاں کاٹ رہی انفلیمیشن ہوتا تھا جلن ہوتی تھی اس میں بہت زیادہ تو یہ دم کر دیتی تھی تو ٹھیک ہو جاتا تھا ان کے پاس وہ نملہ کیا رقیہ تھا ان کے پاس وہ دم کر دیتی ٹھیک ہو جاتا تھا مریض تو نبی نے فرمایا الگ علمین ہادی رکے تن نملہ یہ نملہ کا جو چوٹیوں کا جو وہ ہے منتر اس کو کیوں نہیں سکھا دیتے کما علم تی حل کتابہ جیسا کہ تم نے اس کو لکھنا سکھا دیا ہے ویسا اس کو نملہ کو رکے بھی سکھا دو اس کا مطلب پڑھا بھی دو لکھا بھی دو کہتے ہیں کہ اسلام اتنا کنزرویٹو ہے اتنا تنگ نظر ہے نیرو مائنڈڈ ہے کہ وہ لڑکیوں کو پڑھانے سے روکتا ہے اللہ کے بندو یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھانے اور لکھانے رقیہ سکھا دو پڑھا دو اور کما علم تی الکتاب لکھائی سکھا دو یعنی لکھائی پڑھائی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو باقاعدہ عورتوں کے تعلق سے ان کو انسپائر کیا ہے انسپریشن دیا ہے ان کو باقاعدہ کہ لکھو پڑھو تعلیم حاصل کرو امام بخاری نے ایک باب باندھا ہے کہ یہ باب ہے یہ بتا رہے تعلیم الرجل امتہ و اہلہ کہ آدمی تعلیم دے اپنی نوکرانی کو اور اپنے گھر والوں کو ترتیب کیا ہونی چاہیے اپنے گھر والوں کو اور اپنی نوکرانی کو پہلے کیا لانا چاہیے تھا اپنے گھر والوں کو اور اپنی نوکرانی کو نوکرانی لا کر کے یہ بتانا جائے چاہے امام بخاری رحمۃ اللہ نے کہ تعلیم کی اتنی اہمیت ہے کہ آدمی اگر گھر میں نوکرانی بھی رکھے تو پڑھی لکھی رکھے اہل و عیال کو تو تعلیم دینا ہی ہے یہ امام بخاری لا رہے ہیں بابو تعلیم الرجل امتہ اما پہلے اہلہ بعد میں حالانکہ ایسا ہونا چاہیے آدمی تعلیم دے اپنے اہل و عیال کو اور اپنی نوکرانی کو نوکرانی تو بات کی ہے دوبار کی ہے تو بتایا گیا کہ اہل و عیال کو تعلیم تو دینا ہی ہے آپ کو گھر میں آپ کی اما مانے امتن مانے نوکرانی لونڈی تو نہیں لونڈی پہلے لونڈی تو نوکرانی نوکرانی بھی پڑھی لکھی رکھنی چاہیے یہ شریعت میں پڑھائی اور لکھائی کی اہمیت ڈاکٹر حضرت رفیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہترین قسم کی ڈاکٹر تھی آپ معلوم ہے کہ جب حضرت صاحب ابن معاذ کو تیر لگا جنگ احزاب کے موقع پر رکھ گیا کھال میں رکھ گیا تم رکھ گیا کھال میں تیر لگا اور باقاعدہ مسجد نبوی میں مسجد کے اندر یہ کیسے کیمپ لگا دیا گیا
اور وہاں پر حضرت سعد بن معاذ کو رکھ دیا گیا تو حضرت رفیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ٹریٹ کر کے دیا گیا. اس کا مطلب اگر لڑکی ڈاکٹری پڑھنا چاہے تو وہ تو صحابیہ ہے, وہ تو ڈاکٹر ہے. وہ آپ لڑکیوں کو ڈاکٹر بنائیں, آپ لڑکیوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دیں, لیکن شرط ہے اسلام تعلیم سے زیادہ حیا کو, عفت کو, پاک دامنی کو ترجیح دیتا ہے, پریفر کرتا ہے. اس لیے کہ حیا یہ عورت کا گہنا ہے, زیور ہے, اور تعلیم سے مقدم ہے, تعلیم سے مقدم ہے, تعلیم سے پہلے ہے. ارے وہ تعلیم جو عورت کو حیا نہ دے سکے, عفت نہ دے سکے, اور وہ تعلیم جو عورت کو پاک دامن نہ رہنے دے, اس تعلیم کا کیا فائدہ ہے؟ سب سے بڑی چیز تو چھین لی گئی اس سے, تعلیم سے کیا فائدہ؟ جو عورت کی سب سے عظیم چیز چھین لے. ہمارے ہاں حیا کی بڑی قدر و قیمت ہے. میں آپ کو بتاؤں اتنی اہمیت ہے حیا کی, قرآن حکیم میں کہا گیا والذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات, جو لوگ تہمت لگاتے ہیں کسی مومنہ عورت پر تو ملم یا تو بھی اربا کی شہر ہے, چار گوانے لا سکتے فجید سمانی نہ چلتا, 80 کوڑے لگو. یعنی عورت کی پاک دامنی کا, اس کی حیا کا اتنا عظیم تصور ہے کہ اگر کوئی تہمت لگا دے کسی لڑکی پر تو 80 کوڑے مارے جائیں اسے کھان پا دیں, اور اگر کوئی ریپ کر دے, عصمت دری کر دے, فنش. اگر شادی شدہ ہے تو فنش, ختم. اور اگر شادی شدہ نہیں ہے کتنے کوڑے مارے جائیں, 100, پوری کی پوری کھاد کر دی جائے. اللہ, میں کہتا ہوں کہ یہ سارے قوانین عورتوں کے حق میں تو ہیں. کوئی بری نگاہ ڈالے, کوئی بری نگاہ ڈالے تو اس کے لیے کیا کہا گیا؟ بالکل نہیں, آپ نہیں دیکھ سکتے بری نگاہ. کل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن. آپ مومنہ عورتوں سے کہہ دیجیے تو اپنی نگاہ نہیں کریں. وہ کل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم, مومنہ مردوں سے کہہ دیجیے تو اپنی نگاہ نہیں کریں, نیچے رکھنا. آپ بری نگاہ سے دیکھ نہیں سکتے, نگاہ نیچے رکھو, اور تہمت نہیں لگا سکتے, 80 کوڑے مارے جائیں گے تم کو. اور اگر تم اس کی عصمت کو, پاک دامنی کو تار تار کر دیتے ہو تو تمہیں اس صفحہ ہستی پر رہنے کا حق نہیں دیا جائے گا, تمہیں قتل کر دیا جائے گا. یہ عورت کا مقام ہے جو اسلام نے دیا ہے. اور ایک بات اور بولتا ہوں, قرآن حکیم نے کہا نساؤں کو ہر سلک میں, تمہاری عورتیں تمہارے لیے کھیتی ہیں. اس کا مطلب پتہ نہیں کیا لے لیا گیا, ہر سمانے کھیتی. بتاؤ کہ جو غلہ ہم لوگ کھاتے ہیں کہ اگر وہ غلہ نہ ہو تو ہم زندہ رہ پائیں گے؟ 2 دن بھی نہیں, مر جائیں گے آپ. بغیر غلہ کھائے ہوئے آپ مر جائیں گے. پتا یہ چلا یہ مرد صرف کسان ہے, کسان, عورت کھیتی ہے. گویا کہ نسل آئندہ کی بقا کی ضامن عورت ہے, اور تم جو زندہ ہو عورت کی وجہ سے زندہ ہو. علامہ اقبال نے صحیح کہا, وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. آج جو کچھ رنگ ہے اس کائنات کے اندر صرف عورت کی وجہ سے, اس لیے کہ وہ ہرس ہے, کھیتی ہے, اور کھیتی کے اندر اگر پیداوار نہ ہو, ارے ایک سال اگر پانی نہیں برستا ہے تو اس کو سوکھا گرست گھوشت کر دیا جاتا ہے, گھوشت کر دیا جاتا ہے, یہ سوکھا پڑے گا, کچھ پیدا نہیں ہوا. اگر عورتیں تمہارے لیے کھیتی ہیں, اور ایک بات اور, کھیتی میں سب کچھ پیدا ہوتا ہے. تمہارا لڑکا, تمہاری بیٹی, جو تمہارے آنکھوں کا نور ہے, اولاد کے لیے آدمی کتنا ترستا ہے. میرے بڑھاپے کا سہارا, نبیوں نے دعا مانگی, رب ہب لی من الصالحین, اور حنا حضرت مریم کی والدہ نے دعا مانگی, مریم پیدا ہو, مریم پیدا ہو. تو کیا مقام ہے حضرت مریم کا آپ کو معلوم؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں ہیں, بغیر باپ کے پیدا ہوئے, یہ حضرت مریم کا مقام. قرآن نے, اسلام نے عورت کا یہ مقام رکھا ہے کہ نگاہوں, نگاہ ڈالنے سے میلی ہو جاتی ہے, نگاہ مت ڈالو. اللہ, اس کی عصمت کا اور اس کی پاک دامنی کا یہ تصور دنیا کی کسی کتاب میں موجود ہے کہ نگاہ سے میلی ہو جائے, نگاہ مت ڈالو. اور اگر تم تہمت لگاتے ہو 80 کوڑے, اور اگر تم اس کی عصمت کو تار تار کرتے ہو تمہیں قتل کر دیا جائے, تم زندہ نہیں رہے. اور ایک نقطہ اور,
کہ وَلَا يَزْرِبْنَ بِيَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ. اے میری بادیوں، اللہ فرماتا ہے جب تم چلو تو تمہارے پیروں میں جو پازیب ہے اس کو ذرا زمین پر زیادہ مار کر کے نہ چلو کہ تمہارے پازیب کی جھنکار لوگوں کے کان تک پہنچے اور تمہاری زینت ظاہر ہو جائے. اللہ اکبر، عورت نہیں، عورت کا پازیب نہیں، پازیب کی جھنکار کو اتنا تقدس دیا گیا ہے کہ وہ مردوں کا کان نہیں پڑنا چاہیے. اس سے زیادہ عظمت اور اس سے زیادہ فضیلت عورت کو کون سا مذہب دے سکتا ہے؟ ذرا ہمیں بتائیے. حرص کہہ دیا گیا، کھیتی، کھیتی میں اگر پیدا نہ ہو زندہ نہیں رہ سکتے. اس کا مطلب عورت کو مقام دیا گیا ہے کہ تم اس کے بنا زندہ رہ ہی نہیں سکتے، اس لیے کہ اس کا مقام کھیتی جیسا ہے. اور ہن لباس لکما تم لباس، لباس جانے آدمی کے بدن پر لباس نہ ہو کیسا لگے، ننگا پنگا کیسے دکھتا. تو ہن لباس لکما تم لباس، لباس لباس زینت ہوتا ہے. لباس تم کو سردیوں میں گرمیوں میں پروٹیکٹ کرتا ہے، یعنی تمہارے سکھ تم کا ساتھ. اب آپ لباس کے اوپر غور کرتے جائیں تو طرح طرح کے زاویے نظر آئیں گے آپ کو، اور وہ تمام زاویے بتاتے ہیں کہ عورت کی کیا فضیلت ہے. لباس پر خالی غور کرتے جائیے. تو یہ رہا اس کا معاشرت، وجود کا ایک معاشرت، ایک معاشی حق ہے. معاشی حق سمجھتے ہیں؟ عورت کو تو پہلے ترکیب سے حصہ نہیں دیا جاتا تھا. قرآن حکیم میں فرمایا گیا للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب. دیکھیے وہی جملہ جو مردوں کے لیے دہرایا گیا، مردوں کے لیے کہا گیا، وہی جملہ بے عینی عورتوں کے لیے ریپیٹ کیا گیا. حالانکہ ایک ہی جملے میں کام چل سکتا تھا کہ عورتوں اور مردوں کا اتنا ہی حصہ ہے جو ترکا والدین نے یا اقربا نے چھوڑا وغیرہ، لیکن عورتوں کے لیے الگ وہی جملہ استعمال کیا. دیکھیے غور سے، للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون ہو گیا. اب آگے، وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون. دیکھیے مستقل جملہ استعمال کیا گیا، پتہ یہ چلا کہ جس طریقے سے ترکے میں مستقل حق مردوں کا ہے، اسی طریقے سے مستقل حق عورتوں کا ہے. یہ کب دیا گیا؟ جب تہذیب اتنی آراستہ نہیں رہی تھی تبھی یہ دے دیا گیا تھا. یہ اس میں اور کہتے ہیں کہ ترکے میں آدھا دیا جاتا، اس میں غور نہیں کیا. یہ لوگ عربی بھی نہیں جانتے، میں تو عربی کا طالب علم ہوں. دیکھیں تقسیم کا معیار مرد کا حصہ نہیں بنایا گیا، عورتوں کا حصہ بنایا گیا. نہیں سمجھ رہا ہے؟ تقسیم کا معیار مردوں کا حصہ نہیں، عورتوں کے حصے کو تقسیم کا معیار بنایا گیا. یوں کہا گیا لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، کیا کہا گیا؟ مرد کو ملنا چاہیے کتنا؟ عورتوں کے دو حصے کے برابر. معیار کیا ہے؟ عورتوں کا حصہ نہ کہ مرد کا حصہ. نہیں سمجھ رہا ہے؟ پھر سے سمجھا. یہ نہیں کہا گیا کہ عورت کو ملنا چاہیے مرد کا آدھا، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ کہا گیا مرد کو ملنا چاہیے عورتوں کو، عورتوں کے دو حصے کے برابر. تو معیار کیا ہے؟ عورتوں کا حصہ معیار بنایا گیا. یہ ایک فضیلت ہے جس سے عورتوں کا نقص اس جو نکالا جا رہا تھا اسی سے اس کی فضیلت ظاہر ہو رہی کہ تقسیم کا معیار عورتوں کے حصے کو بنایا گیا. مثل و حزل انثیین یہ معیار ہے. اور دوسرے اس میں کون سا عورتوں کا حق مارا جا رہا ہے؟ یہ تو عین فطرت ہے، اس لیے کہ اگر بیٹی ہے تو باپ کی کفالت میں ہے، باپ اس کی کفالت کرے گا، اسے پیسہ نہیں کمانا ہے، اسے پیسہ نہیں خرچ کرنا. ایک اور دوسرے، اگر شادی ہو گئی تو پورا خرچ نان نفقہ برداشت کرے گا کون؟ شوہر جی. اور اگر ماں ہے تو بیٹا، یہاں تک کہ ماں باپ کو زکات تک نہیں دی جا سکتی، اپنے اصل خرچے میں سے آپ اس کو دیجیے جی. تو پیسہ کہاں خرچ کرنا پڑ رہا ہے؟ کس کو؟ عورت. بیٹی ہے تو باپ خرچہ کر رہا ہے، بیوی ہے تو شوہر خرچہ کر رہا ہے، ماں ہے تو بیٹا خرچہ کر رہا ہے. پیسہ کہاں لگ رہا ہے؟ اس سارا خرچ تو مرد کے ذمے، پھر بھی آدھا اس کو دیا جا رہا ہے. یہ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، یہ عجیب باتیں آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. الحمدللہ سمع الحمدللہ، میں نے اس بات کو واضح کر دیا، یہ غلط اعتراض ہے. اس کو آدھا ملنا وہی بہت ہے، بہت زیادہ ملنا ہوا میں کہتا ہوں، بہت زیادہ، اس لیے کہ اس کے پاس خرچ نہیں. سارا خرچ تو مرد کے ذمے ہے، کہیں سے بھی لاؤ خرچ کرو. ماں کو دینا ہے، بیٹی کو دینا ہے، بیوی کو دینا ہے، پھر بھی
आधा ले ले रही हो, ये कह रहे कि देखो आधा दे रहा है। आंखों में धूल झोंका जा रहा है, वो इनको बताए आंखों में धूल झोंका बनकर गलत बात। तो ये तीन हक दिया गया, माशरती हक दिया गया, एक हक और रह गया माशी हक। इसके ऊपर माशी हक पर बात चल रही है। माशी हक ये दिया गया कि औरत खरीद सकती है, फरोख्त कर सकती है, औरत लेन देन कर सकती है, औरत तिजारत कर सकती है। हजरत खदीजत कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा घर बैठे बड़े बड़े काफिले भेजती थी। एक दफा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने भेज दिया था और काफी मुनाफा हुआ, काफी मुनाफा हुआ, काफी मुनाफा हुआ था। तो औरत का माशिया कह दिया गया कि खुद कफील हो सकती है, इसी तरीके से आजाद हो करके वो खुद किसी के तहत ना रह करके सौदा कर सकती है, खरीद सकती है, फरोख्त कर सकती है, जैसे हजरत खदीजतुल कुबरा और दीगर उम्महातुल मोमिनीन और बहुत सारी सहाबियात। माशी हक ये दिया गया कि खुद खरीद कर सकती है, फरोख्त कर सकती है, फैसले ले सकती है अपने माल के बारे में, किसी भी तरीके से फैसले कर सकती हो। इस्लाम ने उसको ये माशी हक दिया है। बताइए ये जो आजादी निस्वा की बात कर रहे हैं, औरतों को मर्द के शाना बशाना चलना चाहिए। बताइए एक साबुन है जिससे आदमी नहाता है, उसके ऊपर एक नीम औरियां अधनंगी औरत की तस्वीर है। बताइए इस साबुन से उस औरत का क्या कहना चाहिए, क्या क्या लगे। अजीब और गरीब बात है, एक साबुन है जिससे हमें नहाना है, उस पर एक औरत की तस्वीर है, वो भी नीम औरियां अधनंगी तस्वीर है। ये औरतें इस तरीके की आजादी चाहती, मन समर करके एयर होस्टिसेस बनी हुई है और दिखा रही है हेलो हाउ आर यू, यही सब करने के लिए। कितने पर? 20,000 पर, 25,000 पर, 50,000 पर। हमारे दरमियान भी एक औरत है, नाम लेने की जरूरत नहीं। तुम तो तरसते हो, तुम तरसते हो कली को, वो गुलिस्ता पर कनात, तुम तरसते हो कि एक कली मिल जाए। अरे एक औरत है जिसके पास पूरा गुलिस्ता है, गुलिस्ता मिसाल हमारे सामने, नाम लेने की जरूरत नहीं है। करोड़ों का अरबों का फैसला करती वो औरत, तुम और वो भी हिजाब के अंदर, पचासों औरतें खड़ी रहती बेहिजाब और बेपर्दा, एक औरत हिजाब में रह करके करोड़ों रुपए का फैसला करती है, है? तुम इस्लाम के ऊपर इतराज करते हो? आपा को हमारी निगाह में रखो, क्या ऐसा नहीं है? ऐसा है। इस्लाम के ऊपर इस तरह माशी हक जो इस्लाम ने दिया है, वो माशी हक बराबर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से और उसके रसूल ने जो दिया है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। 25,000 के लिए बुरी बेपर्दा हो जाएगा, 50,000 के लिए तुमने अपनी इफ्फत दांव पर लगा दी, ऑफिसों के अंदर 20,000 10,000 के ऊपर काम करती हो और कहती हो कि हमें आजादी चाहिए। कौन सी आजादी? एक औरत पर्दे में रह करके, हिजाब में रह करके तुम जैसे करोड़ों लोगों को खरीद सकती हो हिजाब में रहकर। तो पर्दा कहां रोकता है, हिजाब कहां रोकता है कि आप तरक्की मत करें, औरतें तरक्की मत करें, औरतें तरक्की ना करें। तो इस्लाम ने औरत को वजूद का हक दिया, मुआशरती हक दिया, बीवी हक दिया और इस तरीके से माशी हक दिया। क्या क्या हक नहीं दिए, हुकूक दिए हैं। मेरा ख्याल है खत्म कर देना चाहिए जी। तो ये हुकूक जो है इस्लाम ने औरतों को दिए। और एक बात आपको बड़ी अजीब गरीब बता दूं, पहले वह हदीस सुना, बड़ी प्यारी हदीस लेकर जाओ, हदीस हदीस इस तरह। وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال اتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله هذه خديجه قد اتت معها اناء فيه ادام او طعام او شراب فاذا هي اتتك فقرا عليها السلام من ربها ومني وبشرها ببيت في الجنه من قصب لا صخب فيها ولا نصب رواه البخاري في كتاب المناقب حضرت امام البخاري رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے کتاب المناقب کے اندر لایا راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، نبی جبرائیل آئے بیٹھے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، کہا کہ اللہ کے رسول میں آ رہا تھا تو دیکھا کہ آپ کی بیوی آ رہی ہے حضرت خدیجہ، آدھی خدیجہ تو قد اتت، خدیجہ تو کبرا آ رہی ہے، کہا کہ چل کیا بات، کہا کہ ماہ انا ان فی ادام او طعام او شراب، ان کے ہاتھ میں ایک برتن ہے، انا مینس برتن، بٹن، یہ ادام اس کے اندر سالن ہے
या खाने की कोई चीज है तो आम, और शराब या पीने की चीज है। पता ये चला कि जिब्राइल जैसे फरिश्ते को भी गैब का इल्म नहीं। यहाँ बड़े बड़े पूछिए बाबा सड़े गले बेचारे, महीनों नहाते नहीं, खड़े हो जाए तो पास एक मील से बदबू आए इनके बदन से। कहते हमारे पास मौके जो बता देते हैं कि फला चीज कहां छुपी हुई। हजरत जिब्राइल आ रहे हैं और वो हजरत खदीजा कुबरा के पास से गुजरे हैं और देखा कि उनके हाथ में बर्तन है, लेकिन वो ये नहीं बता पा रहे हैं कि क्या चीज है। वो कह रहे हैं बर्तन में या तो सालन है या फिर खाने की कुछ चीज है या पीने, एग्जैक्ट नहीं बता पा रहे। कयास से वो भी कह रहे हैं, इसका मतलब फरिश्तों को भी गायब का इल्म नहीं है, चीज आएगी मौकिल को इल्म हो। ये पास से हजरत जिब्राइल ये बता नहीं पा रहे कि उस बर्तन में क्या है, तो मौकिल कैसे बता सकता कि फला चीज कहां करी हुई। और जब वो आ जाए फैदा या अतक का, वो तो आ रही है, जब आए फकर आ रही है सलाम में रब्बिहा, तो उनसे कहिए कि उनके रब ने अर्श आजम से उन्हें सलाम भेजा। ये औरत जो आ रही है इनसे कहिए कि अर्श आदम पर मुस्तवी हस्ती ने उनको सलाम भेजा है। अल्लाह मेरी औरत देखिए, अल्लाह सलाम भेज जा रहे, क्या मर्तबा क्या मकाम है, इससे बड़ा मर्तबा औरत और क्या हो सकता है। सुभान अल्लाह। हजरत खदीजा कुबरा के ताल्लुक से आप उनकी मोहब्बत आपके दिलों में होनी चाहिए बहुत ज्यादा। कदम कदम पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया हूँ। अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया वजदका गौलन फादा। हमने आपको मुफलिस पाया, आपके पास पैसे वगैरह नहीं थे और आपको अल्लाह की राह में दीन की खिदमत के लिए पैसों की जरूरत थी। एक तरफ मैन पावर साहबे किराम, दूसरी तरफ पैसों की जरूरत। हमने खदीजतुल कुबरा को लगा दिया और इस औरत ने तन मन बहुत बड़ी ताजेरा थी, सब कुछ अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया और जन्नत ले। बहुत खुशनसीब औरतें होती हैं, ये तो बेचारी दुनिया के लिए मर रही हैं, पाउडर लाली लगा करके नंगे हो करके सब कर रही हैं, इनके हाथों मरने के बाद का कोई तसव्वुर है नहीं। मौत की सरहद पर सारा मामला खत्म, आगे शून्य शून्य शून्य। हमारे यहां तो मतलब ये है कि मौत को समझा है गाफिल, इख्तिताम जिंदगी है ये शाम जिंदगी, सुबह दवा में जिंदगी। मौत को तुम इख्तितामी जिंदगी समझते हो? अरे काफिल, अरे बेवकूफ, यहीं से तो जहां इस आरजी जिंदगी की शाम होती है, सूरज डूबता है, वहीं से अबदी जिंदगी का सूरज शुरू होता है। हकीकत में 60-70 साल जिंदगी कोई जिंदगी नहीं, कोई मतलब नहीं है। अबदी जिंदगी तो मौत के बाद मिलने वाली है। और देखो कैसी औरतें थी, कितने इन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के लिए अपना सब कुछ, इतनी बड़ी ताजरा, इतनी बड़ी पैसे वाली है, सब कुछ उसने अल्लाह के रास्ते में लगा लिया। वजदक आइलन फावना, मुफस्सरीन ने लिखा है कि इस आयत करीमा का मिस्ताक हजरत खदीजतुल कुबरा है। आप अल्लाह ने फरमाया हमने आपको गरीब पाया लेकिन गनी कर दिया, किसके जरिए? हजरत खदीजतुल कुबरा के जरिए। उन्होंने सब कुछ अल्लाह की राह में दे दिया। तो जब वो आ जाए तो पहले ये कहिए कि रब ने उन्हें सलाम भेजा है अर्श आजम से। मेरा तो ऐसे दिल धड़कने लगता है जब इस हदीस को पढ़ता हूँ, रब किसको सलाम भेज रहा है, इतनी अजीबो गरीब बात है, मेरी समझ से बाहर है। फकरा आ रही है सलाम उमर रब्बिहा, जिब्राइल कह रहे हैं कि अर्श आजम से अल्लाह ने खदीजतुल कुबरा को सलाम भेजा है। तो पहले अल्लाह का सलाम बोल दो मिन्नी, फिर उसके बाद मेरा सलाम बोल दीजिए कि जिब्राइल सलाम कह रहे हैं। जिब्राइल सलाम बशीर है बैतुल जन्नत, और खुशखबरी देती है कि जन्नत में अल्लाह ने उनके लिए मिन कस्म मोतियों का एक घर तैयार किया, याकूत का कस्म याकूत रूबी का घर तैयार कर रखा है, याकूत का, जिसके अंदर ना कोई शोर है ना कोई थकन है। एक बात बोलता हूँ, यह थकन का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया गया? आदमी के पास पैसा भी बहुत आ जाता है लेकिन वो पैसों की वजह से भी और आराम की वजह से भी थक जाता है, बैठे बैठे थक जाता है, आराम भी बहुत ज्यादा आदमी को थका देता है। आदमी को किसी चीज की तकलीफ ना हो, पैसों की तकलीफ ना हो, आदमी फिर भी थक जाता है। गरीब तो थकता ही है, पैसे वाला भी थक जाता है, बोर हो जाता है, जिसको बोर्डम कहते हैं। तो कहा गया इतनी नेमतें मिलने के बाद भी जन्नत में आदमी बोर्डम का शिकार नहीं है, बोर्डम नहीं होगा, बोर नहीं होगा वहां पर, कितनी बड़ी बात। कहा कि वहां ना कोई शोर होगा, नॉइजेस नहीं, और ना वहां बोर्डम, इन दोनों चीजों पर गुजर नहीं होगा। कितनी प्यारी जिंदगी,
اور یعقوب کے گھر کی بشارت دی تھی, یعنی حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام میں کیا مقام دیا ہے. اللہ تو بہت ساری باتوں پر گفتگو ہو چکی, طلاق کا معاملہ دیا گیا, وہ ساری چیزوں پر جو گفتگو ہو رہی ہے وہ سب دوسرے لوگ اس کے ذمہ دار ہیں, اسلام اس کا ذمہ دار نہیں. کوئی مسلم اگر ایسا کرتا ہے تو وہ ذمہ دار ہے, اسلام اس کا ذمہ دار نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیک عمل اور اچھی سمجھ کا فرمایا. واہ و تعالیٰ الحمد للہ.